बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा चैनल पाकिस्तान एकेडमी फॉर पीपीएससी और आज हम ड्रामा अनारकली की बात करेंगे। सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने ये ड्रामा आज से ठीक 100 साल पहले 1922 में लिखा। सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने इसका इंतसाब हजाब इस्माइल के नाम किया और कहते हैं कि ये इंतसाब उन दोनों की शादी का बाइस भी बना। सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने 22 साल की उम्र में ये ड्रामा लिखा। याद रहे कि सैयद इम्तियाज़ अली ताज सन 1900 में पैदा हुए और 1970 में उन्हें कत्ल कर दिया गया था। इस ड्रामे का दिबाचा भी खुद सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने लिखा। कहानी से पहले इस ड्रामे के जो अहम किरदार हैं उनके बारे में मैं ये बताता जाऊं। जलालुद्दीन अकबर जो कि शहनशाह हिंद है, सलीम जो शहज़ादा सलीम के नाम से आप इस ड्रामे में देखेंगे, अकबर यानी अकबर आज़म का बेटा है और वली अहद है, बख्तियार ये शहज़ादा सलीम का एक बेतकल्लुफ़ दोस्त है, रानी ये अकबर आज़म की राजपूत बीवी है और सलीम की माँ है। अनारकली अनारकली जिसका असल नाम नादरा है, 15-16 साल की ये लड़की है और अकबर आज़म की मंजूर नज़र कनीज़ है। सुरैया ये अनारकली की छोटी बहन है। माँ ये अनारकली और सुरैया की माँ है। दिलाराम अनारकली से पहले जो अकबर आज़म की मंजूर नज़र कनीज़ थी वो दिलाराम थी। ज़ाफ़रान ये एक शोख किस्म की कनीज़ हैं। सितारा ये ज़ाफ़रान की सहेली है। अंबर ये दिलाराम की एक राजदार दोस्त समझ लें, सहेली समझ लें। और इसके अलावा जो है जो मकाम है इस ड्रामे का वो किला लाहौर है। ज़माना 1599 का है और मौसम बहार का है। अनारकली ड्रामा 3 अबवाब पर मुश्तमिल है। पहले बाब का नाम इश्क है, दूसरा बाब रक्स है और तीसरे बाब का नाम मौत है। अनारकली का मौजू मोहब्बत का आफाकी जज्बा है जो हर अहद और हर दौर में नज़र आता है। इम्तियाज़ अली ताज ने एक रिवायत को बुनियाद बनाकर अनारकली के प्लाट को तामीर किया। अलबत्ता इसके किरदार अक्सर तारीख़ी हैं और यह भी हो सकता है ऐसा हो सकता है कि अनारकली का किरदार भी कहीं ना कहीं मौजूद हो, मगर इसके मुतलका जो वाक़या मशहूर है उसकी तारीख़ी सदाकत जो है वो मशकूक है, क्योंकि अगर हम मुग़लिया तारीख़ को देखें तो इस किस्म के वाक़े की तस्दीक नहीं होती। अनारकली उर्दू में पहला ड्रामा है जो स्टेज की बजाय लिखे गए ड्रामे या अदबी ड्रामे की ज़्यादा हैसियत रखता है। इम्तियाज़ अली ताज का कमाल ये है कि उन्होंने अपने इस ड्रामे में ऐसी कशमकश पैदा कर दी जो कारी को अपनी तरफ मुतवज्जो करती है। इस ड्रामे का मौजू एक कनीज़ और शहज़ादी की मोहब्बत है। कहते हैं कि मोहब्बत पर बड़ी से बड़ी ताकत भी गालिब नहीं आ सकती। अनारकली की नज़र इस मोहब्बत की इब्तदा पर नहीं, अंजाम पर है। उसे पता होता है कि इसका अंजाम क्या होगा, ताहम ये मोहब्बत परवान चढ़ती है। एक दफ़ा तो अनारकली शहज़ादा सलीम से ये भी कहती है
ہندوستان کا نیا چاند ایک چکور کو چاہتا ہے، کیسی ہنسی کی بات، آہ تم شہزادے ہو، بڑے، بہت بڑے، میں ایک کنیز ہوں ناچیز، بے حد ناچیز، شہزادہ کنیز کو چاہے گا، کیسی ہنسی کی بات۔ اور کئی مواقع ایسے بھی ہے کہ انارکلی نے مرنے کی خواہش ظاہر کی۔ ایک دفعہ اس نے اپنی بہن سریا سے کہا کہ موت کے سوا اب کہیں ٹھکانہ نہیں۔ اب میں آپ لوگوں کو اس کہانی کے بارے میں مختصر بتاتا جاؤں۔ اکبر اعظم کی منظور نظر کنیز انارکلی تھی، اور انارکلی کا اصل نام نادرا تھا۔ اکبر اعظم نے اسے انارکلی کا خطاب دیا۔ انارکلی کی عمر 15 سے 16 سال تھی۔ انارکلی زیادہ حسین تو نہ تھی، مگر اس کی خوبصورت لمبی آنکھوں میں ہر وقت اداسی چھائی رہتی تھی۔ انارکلی کی بہن سریا زیادہ دلکش اور حسین تھی، مگر سریا کے حسن میں وہ کشش نہ تھی جو انارکلی کے اداس حسن میں تھی۔ انارکلی دربار میں اس وقت اپنی جگہ بنانے میں کامیاب ہوتی ہے جب دلارام چھٹی لے کر اپنی بہن کی تیمارداری کو چلی جاتی ہے۔ یہ یاد رہے کہ انارکلی سے پہلے دلارام اکبر اعظم کی پسندیدہ رقاصہ تھی۔ جب دلارام واپس آتی ہے تو اس وقت تک انارکلی اکبر اعظم کے دل میں اپنی جگہ بنا چکی ہوتی ہے۔ دلارام ایک زخمی ناگن کی طرح بے قرار رہنے لگتی ہے۔ وہ کوئی ایسی چال چلنا چاہتی ہے کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ جلدی دلارام کو پتہ چلتا ہے کہ اکبر اعظم کا بیٹا شہزادہ سلیم بھی انارکلی کو چاہتا ہے۔ چونکہ ہندوستان کا اگلا شہنشاہ شہزادہ سلیم بننے جا رہا ہے اور وہ ایک کنیز کو ملکہ بنانے کا خواہش مند ہے، دوسری طرف شہزادہ سلیم کے والد اکبر اعظم کو اپنے بیٹے شہزادہ سلیم سے بہت سی امیدیں ہیں۔ وہ اپنے بیٹے کو ایک عظیم الشان سلطنت کا وارث بنانا چاہتا ہے، لیکن شہزادہ سلیم ایک انارکلی کے عشق کے چکروں میں ہے۔ اب ایک کنیز ملکہ بنے گی، یہی سوچ کر دلارام ہنس دیتی ہے۔ شہزادہ سلیم اپنی محبت کا اظہار انارکلی سے کرتا ہے۔ شہزادہ سلیم اپنی محبت کا ذکر اپنے ایک اور دوست بختیار سے بھی کرتا ہے، اگرچہ بختیار اس کو منع کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے، لیکن ظاہر ہے شہزادے کی ضد کے آگے مجبور ہو کر وہ سریا کے ذریعے انارکلی کی شہزادے سے ملاقات کرانے کا بندوبست کرتا ہے۔ جب شہزادہ سلیم اور بختیار کی یہ باتیں ہو رہی ہوتی ہیں تو یہ ساری باتیں دلارام سن لیتی ہے۔ دلارام وہ باتیں بھی سن لیتی ہیں جو انارکلی اور اس کی بہن سریا کے درمیان ہوتی ہیں، جس میں سریا اپنی بہن کو کہہ رہی ہوتی ہے کہ تم شہزادے سے مل لو، لیکن انارکلی سمجھتی ہے، اگرچہ وہ کم عمر ہے لیکن اس کو پتہ ہے کہ اس محبت کا انجام کیا ہوگا، لیکن سریا انارکلی سے کہتی ہے کہ تم شہزادے سے باغ میں مل لو۔ جب بار بار سریا اصرار کرتی ہے تو انارکلی شہزادے سے ملنے چلی جاتی ہے، اور دلارام اسی موقع کے انتظار میں ہوتی ہے۔ تو جب یہ ملاقات شروع ہوتی ہے تو وہ عینی شاہد کے طور پر سامنے آ جاتی ہے۔ دلارام کو دیکھ کر
انارکلی بے ہوش ہو جاتی ہے۔ شہزادہ سلیم بھی حیرت زدہ رہ جاتا ہے۔ اب اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے شہزادہ سلیم اور اس کا دوست بختیار دلارام کو خریدنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دلارام اپنی قیمت شہزادہ سلیم کی چاہت بتاتی ہے۔ وہ یہ چاہتی ہے کہ شہزادہ اس کی محبت میں گرفتار ہو جائے اور وہ ملکہ بن جائے، مگر شہزادہ سلیم دلارام کی اس پیشکش کو ٹھکرا دیتا ہے، جس پر دلارام یہ دھمکی دیتی ہے کہ وہ اکبر اعظم کے سامنے پیش ہو کر آپ کے رازوں سے پردہ اٹھا دے گی۔ لیکن اسی وقت صورتحال تبدیل ہوتی ہے اور پردے کے پیچھے بختیار سامنے آ جاتا ہے۔ اب دلارام شہزادے کے قدموں میں گر پڑتی ہے کہ مجھے معاف کر دو، کیونکہ بختیار اس بات کا گواہ بن جاتا ہے کہ دلارام شہزادے کو دھمکیاں دے رہی تھی۔ چنانچہ وہ معافی مانگتی ہے۔ شہزادہ سلیم یہ سمجھ لیتا ہے کہ اب دلارام اس کے قابو میں ہے اور یہ اکبر اعظم کے سامنے اس کی شکایت نہیں لگائے گی۔ دلارام ایک انتہائی شاطر کنیز ہے، وہ حسد سے جر رہی ہے۔ وہ کسی صورت میں نہیں چاہتی کہ جو جگہ اس کی پہلے سے تھی وہ کسی اور کے پاس چلی جائے۔ چنانچہ جب اس کی ایک دوست نے اس سے پوچھا کہ تم اب کیا کرو گی، تو وہ یہ جواب دیتی ہے، ناگن کی دم پر کوئی پاؤں رکھ دے تو وہ کیا کرتی ہے۔ دلارام اپنی چال بدلتی ہے۔ اب وہ شہزادہ سلیم اور انارکلی کی دوست بن جاتی ہے اور ان کی ملاقاتیں کرانے کی ذمہ داری خود لے لیتی ہے۔ ان کی سچی اور وفادار دوست بن کر سامنے آتی ہے۔ ایک تہوار جس کو نوروز کہتے ہیں، یہ ایک قدیم ایرانی تہوار ہے، یہ مغلوں کے ہاں منایا جاتا تھا۔ تو ایک جشن ہوتا ہے اور اس جشن کی تیاری کی تمام ذمہ داریاں جو ہے اکبر اعظم دلارام کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اور یہاں پہ میں یہ بھی بتاتا جاؤں کہ اکبر اعظم جیسا عظیم حکمران بھی دلارام کی چال بازیوں کو آخری وقت تک نہ سمجھ سکا۔ البتہ انارکلی کی جو چھوٹی بہن تھی سریا، اس کو ہمیشہ دلارام پر شک رہتا تھا۔ اکبر اعظم دلارام کو کہتا ہے کہ وہ اس بار شطرنج کی بازی شہزادہ سلیم کے ساتھ لگائے گا۔ پس یہیں پر دلارام سوچ لیتی ہے کہ وہ اپنی آخری چال اسی رات چلے گی۔ جشن نوروز پر وہ انارکلی اور شہزادہ سلیم کی ملاقات کرانے کا وعدہ دونوں سے کرتی ہے، کیونکہ اب تو ان کی دوست بن چکی ہے نا، پہلے تو مخالف تھی۔ لیکن یہ بات وہ دونوں بھی نہ سمجھ سکے کہ یہ دلارام کی ایک بہت بڑی چال ہے۔ چنانچہ وہ اکبر اعظم اور شہزادہ سلیم کی نشست اس طرح ترتیب دیتی ہے کہ اکبر سلیم کی نظروں سے اوجھل رہے، مگر انارکلی سلیم اور اکبر دونوں کی نظروں کے عین سامنے رہے۔ ایک کام وہ اور بھی کرتی ہے کہ انارکلی کے رقص کی جگہ اور شہزادہ سلیم کی نشست کے درمیان ایک آئینہ بھی لگا دیتی ہے۔ وہ یہ چاہتی ہے کہ شہزادہ سلیم اور انارکلی کے جو اشارے ہوں ان کو اکبر اعظم شیشے پہ دیکھ سکیں۔ لیکن وہ یہ بھی سمجھتی ہے کہ انارکلی کبھی بھی اپنی حد نہیں بھولے گی۔ چنانچہ وہ نشہ آور عرق منگواتی ہے جو انسان کے ہوش و حواس کو چھین لیتا ہے، اور دلارام کی یہ چال زبردست چال ثابت ہوتی ہے، کیونکہ جب رقص ہوتا ہے تو درمیان میں جب پینے پلانے کا سلسلہ ہوتا ہے تو وہ عرق پلا دیا جاتا ہے انارکلی کو، جس کے بعد وہ ہوش و حواس میں نہیں رہتی۔ اس دوران اکبر اعظم
शहज़ादा सलीम और अनारकली के इशारों को उस शीशे में से देख लेता है जो दिलाराम ने लगाया होता है। चुनांचे ये सारी सूरत हाल देखकर अकबर आज़म तैश में आ जाता है। चुनांचे वो अनारकली को जिंदा दीवार में चुनवाने का हुक्म सादर कर देता है। और ये कहा जाए कि ये ड्रामा दरअसल अकबर आज़म का अलमिया है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि उसने बड़े से बड़े चालबाजों को मात दी, लेकिन वो एक कनीज़ को मात न दे सका। और अनारकली के बाद अगर कोई दूसरा अहम किरदार है तो वो ये शहज़ादा सलीम का नहीं बल्कि अकबर का है। और अकबर के सामने हम देखते हैं कि शहज़ादा सलीम जो है वो दबा दबा और घुटा घुटा सा रहता है, और जैसे एक हीरो को होना चाहिए वो वैसा हीरो नज़र नहीं आता। लेकिन यहाँ अकबर की हैसियतें अगर हम देखें तो वो दो हैं। एक तरफ तो वो बाप है और दूसरी तरफ वो हिंदुस्तान का शहनशाह है। एक तरफ वो बेटे की मोहब्बत से सरशार है और वो बेटे की मोहब्बत में सब कुछ करने को तैयार है, लेकिन दूसरी तरफ उसे अपनी सल्तनत भी अजीज़ है जिसे उसने कई सालों से उस मकाम तक पहुंचाया जो उसका ख्वाब था। चुनांचे जब अनारकली को सज़ा सुनाई जाती है तो अनारकली की माँ भी फरियाद करती है और वो कहती है कि वो मेरी बच्ची है, मेरी ज़िंदगी की आस है, ख़तावार है, मगर तू करीम है। अब ये वो बात कर रही है अकबर आज़म से। तो अनारकली की माँ अकबर आज़म की बीवी से भी यानी रानी से भी इल्तिजा करती है कि तुम तो एक औरत हो, माँ के दुख को समझ सकती हो, मैं तुम्हारे पाँव को चूमती हूँ, मुझे मार डालो, मैं दुनिया देख चुकी हूँ, लेकिन मेरी बेटी को ना मारो। अकबर कहता है कि जिसके रक्स ने हिंदुस्तान के तख्त सल्तनत को लर्जा दिया, जिसके नग़मे ने ऐवान शाही में शोले भड़का दिए, और जिसके हुस्न जिगर गोशाए मुगलिया के हवास छीन लिए, जिसकी नज़रों ने हिंदुस्तान के शहनशाह को, शेखू के बाप को, जलालुद्दीन को लूट लिया, जिस तरह उसने मेरी औलाद को मुझसे जुदा किया, यूं ही तुम अपनी माँ से जुदा होगी। जिस तरह उसने मुझे अजाब में डाला, यूं ही उसका जिस्म कुचला जाएगा। ले जाओ, अकबर का हुक्म है, सलीम के बाप का, हिंदुस्तान के शहनशाह का। ले जाओ, गाड़ दो जिंदा दीवार में, गाड़ दो जिंदा दीवार में। ये अल्फाज हैं जो अकबर आज़म ने उस वक्त कहे थे। और ज़ाहिर है ये एक अलमिया है जो इस ड्रामे में हमें नज़र आता है। तो इस दौरान वो अपने बेटे को भी पुकारता है कि तू मेरे बच्चे इस वक्त मेरे सीने से सिमट जा। अकबर हाथ फैलाता है कि शेखू कहते थे, सलीम को शेखू भी कहा जाता था। अकबर के हाथ मायूसी से गिर पड़ते हैं, उसकी आंखों में आंसू हैं, और अकबर कहता है कि तुझे खंजर ला दूंगा, हाँ खंजर तक ला दूंगा, मगर बेटा ये बदनसीब बाप जिसे सब शहनशाह के, जो हिंदुस्तान का शहनशाह है, अपना सीना शगाफ कर देगा, खंजर उसके सीने में घोंप देना, फिर तू देखेगा और दुनिया भी देखेगी कि अकबर बाहर से क्या है और अंदर से क्या है। पब्लिक सर्विस कमीशन के पेपर्स में बल्कि इंटरव्यूज़ में अक्सर ये पूछा जाता है कि ये अलमिया किसका है। तो मैं तो ये समझता हूँ कि अनारकली का मुताला करने के बाद हम इस नतीजे पर पहुँच जाते हैं कि अनारकली का ये अलमिया नहीं है बल्कि ये अकबर आज़म का अलमिया है। क्योंकि इश्क व मोहब्बत की दास्तानें तो हम देखते हैं कि आम तौर पे होती रहती हैं,
عاشق اور معشوق مل بھی جاتے ہیں تو یہ کامیڈی بن گئی، نہ ملے تو ٹریجڈی بن گئی۔ لیکن ایسی کامیڈی اور ٹریجڈی کا تعلق صرف دو ذاتوں سے ہوتا ہے، لیکن انارکلی میں ایک تیسرا فریق جو اپنے جلا و جلال اور وقار کے اعتبار سے براہ راست ملوث ہے، وہ جلال الدین اکبر ہے، جو اس ٹریجڈی کو المیہ بنانے کا ذمہ دار بنا، ورنہ بہت ممکن تھا کہ یہ ڈرامہ کامیڈی ہی ہوتا۔ چنانچہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اکبر اعظم